मास्टर एकेडमी ऑफ एजुकेशन में आप सबका खैर मकदम है। इस ऑनलाइन क्लासेस में आप सबका खैर मकदम है। जैसा कि हम इससे पहले 12वीं जमात इल्म माशियात उर्दू मीडियम, इसमें हम मांग के कानून और मांग के कानून के मफरूज़ात का मुतालिया कर चुके हैं। आज हम मांग के कानून के मुस्तस्नियात का मुतालिया करेंगे। तो अजीज़ तुलबा और तालिबात, जैसा कि मांग के कानून के मफरूज़ात है, आप जानते हैं कि मांग का कानून जो है एक शर्तिया कानून है। शराइत की मौजूदगी में ये कानून जो है सही साबित होता है, वो मांग के कानून के मफरूज़ात हैं। जैसे हम पढ़ चुके हैं, तवक्कात नहीं होना चाहिए, फैशन तब्दील नहीं होना चाहिए, कीमत तब्दील नहीं होना चाहिए। इसके अलावा कीमत के अलावा सारिफ की आमदनी की सतह तब्दील नहीं होना चाहिए। जब ये तमाम चीज़ें मामूल के मुताबिक होती हैं तो मांग का कानून जो है सही साबित होता है, वरना मांग का कानून जो है सही साबित नहीं होता या उसकी सदाकत जो है मजरूह होती है। तो अजीज़ तुलबा और तालिबात, बेशतर चीज़ों पर मांग का कानून जो है सही साबित होता है, लेकिन चंद चीज़ें या कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिन पर मांग के कानून का इतलाक नहीं होता, मांग का कानून जो है सही साबित नहीं होता। मांग का कानून सही साबित नहीं होता, यानी मांग का कानून क्या है, हम पढ़ चुके हैं कि जब कीमत में इजाफा होता है तो मांग में कमी वाक़ई होती है, और जब कीमत में कमी वाक़ई होती है तो मांग में इजाफा होता है। तो अजीज़ तुलबा और तालिबात, बेशतर चीज़ों पर मांग का कानून जो है सही साबित नहीं होता, तो वो तमाम जो है मांग के कानून के मुस्तस्नियात में आते हैं, जिसे हम मांग के कानून के मुस्तस्नियात कहते हैं। मुस्तस्नियात ये मुस्तस्ना से बना हुआ है, मुस्तस्ना से बना हुआ है। मुस्तस्ना की जमा मुस्तस्नियात है, यानी मांग के कानून की बहुत सारे मुस्तस्नियात हैं जिन पर मांग के कानून का इतलाक नहीं होता, या मांग का कानून जो है सही साबित नहीं होता। मांग का कानून सिंपली हम मांग के कानून को इस तरह से समझ सकते हैं कि व्हेन प्राइस इंक्रीजेस डिमांड डिक्रीजेस, और व्हेन प्राइस डिक्रीजेस डिमांड इंक्रीजेस। ये हमारे मांग के कानून का कंसेप्ट है, तस्वुर है। तो बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जिन पर मांग का कानून सही साबित नहीं होता। तो सबसे पहला मुस्तस्नियात में सबसे पहला पॉइंट है जरूरी अशिया। जरूरी अशिया किसे कहते हैं? जरूरी अशिया से मुराद ऐसी अशिया खिदमत जो इंसान की बका के लिए ज़रूरी हो, ऐसी अशिया खिदमत को ज़रूरी अशिया कहते हैं। जैसे इंसान के लिए रोटी कपड़ा और मकान जो है ज़रूरी है, इंसान की बका के लिए रोटी कपड़ा और मकान ज़रूरी है, तो ये ज़रूरी अशिया है। तो ज़रूरी अशिया की कीमतों में इजाफा होने के बावजूद उनकी मांग में इजाफा होता है, जो इस कानून के खिलाफ है, इस कानून के बरअक्स है या इस कानून के खिलाफ है। तो इसलिए जरूरी अशिया पर इस कानून का इतलाक नहीं होता, ये कानून जो है सही साबित नहीं होता। जैसे अनाज, रोटी कपड़ा, जैसे अनाज है, गेहूं चावल बाजरा, इनकी कीमतों में इजाफे के बावजूद इनकी मांग में इजाफा होता है, क्योंकि दिन ब दिन आबादी में इजाफा हो रहा है। आबादी में इजाफे से मुराद सारिफीन की तादाद में इजाफा होता है, और सारिफीन की जब तादाद में इजाफा होता है तो सर्फी अशिया या जरूरी अशिया की मांग में इजाफा होता है। जैसे मिसाल के तौर पर मकान की मांग जो है, मकान की मांग कीमतों में इजाफे के बावजूद भी मकान और फ्लैट की मांगों में इजाफा हो रहा है, क्योंकि ये इंसान की बका के लिए जरूरी है। एक इंसान अपने मकान के अंदर पुरसुकून जिंदगी बसर कर सकता है, पुरसुकून जिंदगी बसर कर सकता है, और इंसान जो है पुरसुकून जिंदगी पसंद करता है। तो इसीलिए इंसान क्या है, मकान की मांग कीमत में इजाफे के बावजूद मकान की मांग करता है, ये जरूरी अशिया है। तो सिंपली हम इसको इस तरह से एक्सप्लेन कर सकते हैं, जरूरी अशिया वो अशिया खिदमत जो इंसान की बका के लिए जरूरी हो, ऐसी अशिया खिदमत को जरूरी अशिया कहा जाता है। जैसे रोटी कपड़ा और मकान। तो ऐसी अशिया खिदमत की कीमतों में इजाफे के बावजूद उनकी मांग में इजाफा होता है, यानी प्राइस इंक्रीज होती है तो उनका डिमांड भी इंक्रीज होता है, जो इस कानून के खिलाफ है। जबकि हमारा कानून कहता है कि जब कीमत में इजाफा हो तो मांग कम होती है, और जब कीमत में कमी वाक़ई हो तो मांग में इजाफा होता है।
ہے تو ہمارے اس قانون کے خلاف ہے، اس لیے ضروری اشیاء پر اس قانون کا اطلاق نہیں ہوتا، یہ قانون جو ہے صحیح ثابت نہیں ہوتا۔ دوسرا ہمارا پوائنٹ ہے، دیکھیں گے یہاں پر توقیری اشیاء۔ توقیری اشیاء یعنی وہ اشیاء خدمات جو انسان کے وقار کو دوبالا کرتی ہے، انسان کے وقار میں اضافہ کرتی ہیں، ایسی اشیاء خدمات کو توقیری اشیاء کہتے ہیں۔ جیسے بیرونی ممالک کے نیکلس، بیرونی ممالک کے کپڑے، بیرونی ممالک کی مرسیڈیز گاڑیاں، بیرونی ممالک کے مختلف ممالک کی قیمتی چیزیں، تو ایسی اشیاء خدمات جو ہے کیا کرتی ہیں، ایسی اشیاء خدمات کو ہم توقیری اشیاء کہتے ہیں، کیونکہ ایسی اشیاء خدمات سے انسان کا وقار بلند ہوتا ہے، انسان کا وقار دوبالا ہوتا ہے، تو ایسی اشیاء خدمات کو ہم توقیری اشیاء کہتے ہیں، یعنی وقار ظاہر کرنے والی اشیاء کہتے ہیں۔ تو عزیز طلباء و طالبات، وقار ظاہر کرنے والی جو اشیاء ہوتی ہیں ان کی قیمتوں میں اضافے کے باوجود ان کی مانگ میں اضافہ ہوتا ہے، جو اس قانون کے خلاف ہے۔ جیسے ڈائمنڈ، ہیرے جواہرات جو ہیں، ہیرا جسے ہم کہتے ہیں ڈائمنڈ کی قیمت میں اضافے کے باوجود اس کی مانگ میں اضافہ ہوتا ہے، کیونکہ اس کی مانگ جو ہے امیروں کی جانب سے ہوتی ہے، اور یہ وقار ظاہر کرنے والی شے ہے، اس لیے کہ ہیرے کی قیمت میں اضافے کے باوجود اس کی مانگ میں اضافہ ہوتا ہے۔ بیرونی ممالک کی مرسیڈیز گاڑیاں جو ہوتی ہے، بیرونی ممالک کی گاڑیاں جو ہوتی ہے یا مرسیڈیز جس کو ہم کہہ سکتے ہیں، تو ان کی قیمتوں میں اضافے کے باوجود مانگ میں اضافہ ہوتا ہے، تو اس لیے یہ اس قانون کے خلاف ہے، تو توقیری اشیاء پر اس قانون کا اطلاق نہیں ہوتا۔ تو سمپلی وی کین ایکسپلین اٹ، ہم اس کو ایکسپلین کر سکتے ہیں کہ توقیری اشیاء سے مراد وقار ظاہر کرنے والی اشیاء، وقار ظاہر کرنے والی اشیاء یعنی ہیرے جواہرات، بیرونی ممالک کے نیکلس، بیرونی ممالک کی گاڑیاں، بیرونی ممالک کے کپڑے، بیرونی ممالک کی قیمتی چیزیں، یہ تمام چیزیں جو ہے وہ انسان کے وقار کو بلند کرتی ہے، انسان کے وقار کو دوبالا کرتی ہے، اور وقار ظاہر کرنے والی اشیاء کی قیمت میں اضافے کے باوجود ان کی مانگ میں کمی واقع نہیں ہوتی، بلکہ ان کی مانگ میں اضافہ ہوتا ہے۔ اس لیے جو اس قانون کے خلاف ہے، مانگ کے قانون کے خلاف ہے، اس لیے وقار ظاہر کرنے والی اشیاء پر اس قانون کا اطلاق نہیں ہوتا۔ تیسرا ہمارا پوائنٹ ہے یہاں پر گیفن اشیاء، گیفن پیراڈاکس جس کو کہا جاتا ہے، گیفن اشیاء۔ گیفن اشیاء سے مراد عزیز طلباء و طالبات، گیفن اشیاء سے مراد ایسی اشیاء خدمات جو ادنا درجے کی ہو، ادنا درجے کی اشیاء خدمات یا کمتر درجے کی اشیاء خدمات، جیسے مثال کے طور پر گیہوں کے مقابلے میں جوار جو ہے ادنا درجے کی اشیاء ہے، شکر کے مقابلے میں گڑ جو ہے ادنا درجے کی اشیاء ہے، تو گیفن اشیاء یا اچھے پھل کے مقابلے میں خراب سڑے گلے پھل جو ہوتے ہیں وہ ادنا درجے کی اشیاء ہیں، تو گیفن اشیاء پر بھی اس قانون کا اطلاق نہیں ہوتا۔ گیفن سے مراد ادنا درجے کی اشیاء، کمتر درجے کی اشیاء۔ رابرٹ گیفن نے اس تصور کو پیش کیا ہے، تو گیفن اشیاء ادنا درجے کی اشیاء کی قیمت میں کمی کے باوجود ان کی مانگ کم ہوتی ہے، جو اس قانون کے خلاف ہے۔ جبکہ ہمارا قانون کیا کہتا ہے؟ ہمارا قانون یہ کہتا ہے کہ جب قیمت میں اضافہ ہوتا ہے تو مانگ میں کمی واقع ہوتی ہے، جب قیمت میں کمی واقع ہوتی ہے تو مانگ میں اضافہ ہوتا ہے، لیکن گیفن اشیاء یعنی ادنا درجے کی اشیاء کی قیمت کم ہونے کے باوجود اس کی مانگ کم ہوتی ہے، تو یہ جو ہے اس قانون کے خلاف ہے، اس لیے گیفن اشیاء پر اس قانون کا اطلاق نہیں ہوتا۔ گیفن اشیاء جو ہے اس قانون سے مستثنا ہے، اس قانون سے بری ہے، یا گیفن اشیاء پر یہ قانون جو ہے صحیح ثابت نہیں ہوتا۔ تو عزیز طلباء و طالبات، جیسا کہ گیفن اشیاء سمپلی آپ اس کو اس طرح سے سمجھ سکتے ہو کہ ایک پھل بیچنے والا ہے، پھل بیچنے والے کے پاس ایک ٹوکری کے اندر اچھے فروٹس رکھے ہوئے ہیں اور دوسری ٹوکری کے اندر سڑے گلے فروٹس رکھے ہوئے ہیں۔ اچھے فروٹس اگر آپ اس سے قیمت معلوم کرو گے تو اچھے فروٹ کی
कीमत फॉर एग्जांपल अच्छे एप्पल की कीमत वो 200 रुपये पर केजी कहेगा और खराब और सड़े गले एप्पल की कीमत वो 50 रुपये पर केजी कहेगा। लेकिन इसके बावजूद आप अच्छे एप्पल खरीदोगे, कीमत ज्यादा होने के बावजूद भी आप अच्छे एप्पल खरीदोगे, अच्छे एप्पल की मांग करोगे, और सड़े गले एप्पल की कीमत कम होने के बावजूद भी आप उसकी मांग नहीं करोगे, उसकी मांग कम होगी। तो अजीज तुलबा व तालिबात, गिवन अशिया से मुराद अदना दर्जे की अशिया, अदना दर्जे की अशिया की कीमत कम होने के बावजूद उनकी मांग कम होती है, जो इस कानून के खिलाफ है। इसलिए गिवन अशिया पर ये कानून जो है सही साबित नहीं होता। इसके बाद हमारा चौथा पॉइंट है तवक्कात। ये अहम नुक्ता है, इसको समझना हमारे लिए बहुत जरूरी है। तवक्कात, एक सारिफ का इम्कान या खदशा तवक्कात कहलाता है। एक सारिफ अगर ये तवक्के कर ले कि आज, जैसे मिसाल के तौर पर आज किसी शय की कीमत 5 रुपए पर केजी है, अब कीमत में इजाफा हुआ, 5 से 6 हो गई, बराबर है 5 रुपए पर केजी पर वो 10 केजी की मांग करता था। अब कीमत में इजाफा हो गया, 5 से 6 हो गई, तो यानी कीमत में इजाफा हुआ तो मांग कम होनी चाहिए। लेकिन सारिफ को ये तवक्के हो जाती है, ये इम्कान हो जाता है, या ये खदशा हो जाता है सारिफ को कि आज की बढ़ी हुई कीमत जो 5 से 6 हुई है, कल और बढ़ जाएगी, 8 रुपए पर केजी हो जाएगी। तो वो क्या करेगा, आज की ज्यादा कीमत पर ज्यादा मांग करेगा। तो ये मांग के कानून के खिलाफ हो जाएगा, क्योंकि मांग का कानून कहता है कि जब कीमत कम पर मांग ज्यादा होनी चाहिए और कीमत ज्यादा पर मांग कम होनी चाहिए, तो ये मांग के कानून के खिलाफ हो जाएगा। तो सारिफ को तवक्कात पर ये कानून जो है सही साबित नहीं होता। सारिफ की तवक्कात पर ये कानून नाकाबिल अमल है। इसी तरह से सारिफ, अगर सारिफ जैसे आज किसी शय की कीमत 5 रुपए केजी है, तो सारिफ की मांग 10 केजी है, 10 किलोग्राम की मांग करता है सारिफ। लेकिन अगर उसको ये इम्कान हो जाए 5 से कम होकर कीमत 4 हो जाती है, कीमत 4 हो जाती है, तो और उसको ये इम्कान हो जाए, 4 रुपए कीमत है आज बाजार में, अब उसको ये इम्कान हो जाता है कि ये कीमत जो है 5 रुपए से 4 रुपए कम हुई है, ये कल बाजार में और कम होगी, 1 रुपए पर केजी पर आ जाएगी ये चीज, ये शय जो है इस शय की कीमत 1 रुपए पर केजी हो जाएगी। तो वो क्या करेगा, आज की मांग जो है कम कर देगा, यानी कम कीमत पर मांग कम करेगा, जो इस कानून के खिलाफ है। कल जब 1 रुपए पर केजी होगी तो वो ज्यादा से ज्यादा मिकदार खरीदेगा। तो ये सारिफ के तवक्कात है, सारिफ के तवक्कात पर ये कानून जो है नाकाबिले अमल है। तो सिंपली इसको हम इस तरह से बयान कर सकते हैं कि सारिफ की तवक्कात से मुराद मुस्तकबिल के इम्कानात और खदशात को सारिफ की तवक्कात कहते हैं। सारिफ को ये इम्कान हो जाए कि आज की बढ़ी हुई कीमत कल और बढ़ेगी, तो वह आज की बढ़ी हुई कीमत पर ज्यादा मांग करेगा, यानी ज्यादा कीमत पर ज्यादा मांग करेगा। सारिफ को यह अगर इम्कान हो जाए कि आज की कम हुई कीमत कल और कम होगी, तो आज की कम कीमत पर कम मांग करेगा, जो इस कानून के खिलाफ है। इसलिए सारिफ की तवक्कात पर यह कानून जो है नाकाबिले अमल है, ये कानून जो है सही साबित नहीं होता। तो अजीज तुलबा और तालिबात, ये था हमारा चौथा पॉइंट। अब हमारा जो है 5वां पॉइंट जो है ला इल्मी है। ला इल्मी से मुराद यानी बाजारी हालात से वाकिफियत का ना होना। यानी मिसाल के तौर पर आपको ये मालूम नहीं है कि बाजार में प्याज की कीमत कितनी है, आपको ये मालूम नहीं है बाजार में पोटैटो की कीमत कितनी है, आलू की कीमत कितनी है, आपको ये नहीं मालूम है कि बाजार में मुख्तलिफ सब्जी तरकारियों की कीमत कितनी है, और आप बाजार चले जाते हैं। तो ये ला इल्मी है। ला इल्मी की बुनियाद पर क्या होता है, ये कानून जो है सही साबित नहीं होता। तो ला इल्मी से मुराद बाजारी हालात, अशिया और खिदमात की कीमतों से नावाकिफियत का होना ला इल्मी कहलाता है। तो अजीज तुलबा और तालिबात, ला इल्मी पर ये कानून जो है सही साबित नहीं होता। ये कानून सही साबित नहीं होता क्योंकि ला इल्मी की बुनियाद पर सारिफ जो होता है कम कीमत पर मांग कम करता है और ज्यादा कीमत पर मांग ज्यादा कर लेता है, जो इस कानून के खिलाफ है। जैसे मिसाल के तौर पर
جیسے بازار میں پوٹیٹو جو ہے آلو 15 روپے پر کے جی ہے. اب صارف کو یہ معلوم نہیں ہے، صارف قیمت سے واقفیت نہیں ہے، صارف کو بازاری حالات سے واقفیت نہیں ہے، تو صارف کیا کرتا ہے 15 روپے پر کے جی ہے. صارف ایسے سمجھتا ہے کہ یہ تو قیمت 15 روپے پر کے جی ہے، یعنی آلو کی قیمت بہت کم ہے، تو اس قیمت پر کیا کرتا ہے وہ زیادہ مانگ کر لیتا ہے، یعنی زیادہ قیمت پر مانگ زیادہ ہو جاتی ہے، جو اس قانون کے خلاف ہے. اسی طرح سے صارف اگر بازار میں 2 روپے پر کے جی آلو ہے، پوٹیٹو ہے، اب صارف ناواقفیت کی بنیاد پر صارف بازار پہنچتا ہے، اور صارف بازار پہنچنے کے بعد کیا کرتا ہے کہ 2 روپے پر کے جی ہے، یعنی وہ ایسا اندازہ لگاتا ہے کہ یہ قیمت بہت زیادہ ہے، تو یہ کم قیمت پر وہ کیا کرتا ہے کم مانگ کرتا ہے، یعنی ضرورت کے مطابق خریدتا ہے تو کم قیمت پر کم مانگ کرتا ہے، زیادہ قیمت پر زیادہ مانگ کرتا ہے. تو یہ دراصل کیوں ہوتا ہے؟ یہ لا علمی کی بنیاد پر ہوتا ہے، یعنی صارف بازاری حالات سے پوری طرح واقف نہیں ہوتا، بازار میں اشیاء و خدمات کی قیمتوں سے واقف نہ ہونے کی وجہ سے صارف کیا کرتا ہے کم قیمت پر کم مانگ کرتا ہے، زیادہ قیمت پر زیادہ مانگ کرتا ہے، جو اس قانون کے خلاف ہے، اس قانون کے خلاف ہے. اس لیے لا علمی پر یہ قانون جو ہے صحیح ثابت نہیں ہوتا. اس کے بعد اور بھی بہت سارے نکات ہیں، جیسے دکھلاوے کے اثرات ہیں. دکھلاوے کے اثرات یعنی عزیز طلباء و طالبات، سمپلی ہم اس کو اس طرح سے سمجھ سکتے ہیں کہ دکھلاوے کے اثرات پر یہ قانون جو ہے صحیح ثابت نہیں ہوتا، یعنی کسی کی پیروی کرنا، کسی کی تقلید کرنا. عام طور سے سماج کے اندر امیروں کی تقلید جو ہے غریب کرتا ہے، غریب جو امیروں کی تقلید کرتا ہے، یعنی دکھلاوے کے اثرات اس کو کہا جاتا ہے. تو کیا ہوتا ہے امیروں کی اس میں کیا ہوتا ہے دکھلاوے کے اثرات کی وجہ سے کیا ہوتا ہے کہ کم قیمت پر مانگ کم ہوتی ہے، زیادہ قیمت پر مانگ زیادہ ہوتی ہے. دکھلاوے کے اثرات کی وجہ سے جیسے امیر مختلف پائیدار اشیاء اور خدمات جو ہوتی ہیں، جیسے واشنگ مشین ہے، مختلف چیزیں ہیں، اے سی ہے، ایئر کنڈیشن ہے، اس کے علاوہ جو ہے کولر وغیرہ ہے، تو یہ تمام چیزیں جو ہے گاڑیاں وغیرہ ہے، تو یہ تمام چیزیں ایک غریب بھی جو ہے کیا کرتا ہے امیروں کی تقلید کرتا ہے، اور وہ کیا کرتا ہے ان چیزوں کو خریدنے کی کوشش کرتا ہے، اور وہ بھی اپنے آپ کو ایک امیر ثابت کرنا چاہتا ہے، اپنے آپ کو بہتر ثابت کرنا چاہتا ہے. تو عزیز طلباء و طالبات، دکھلاوے کے اثرات جو ہوتے ہیں، دکھلاوے کے اثرات کی وجہ سے کیا ہوتا ہے کہ زیادہ قیمت پر مانگ زیادہ ہوتی ہے، جو اس قانون کے خلاف ہے. جیسے مثال کے طور پر بہت ساری اگزامپل ہے. دکھلاوے کے اثرات عام طور سے عورتوں کے اندر زیادہ ہوتے ہیں. اگر پڑوس میں کسی نے کوئی زیورات بنائے ہیں تو دوسرے پڑوسی کی بیوی بھی زیورات بنانے کی اپنے شوہر سے ضد کرتی ہے، تو وہ بھی زیورات بناتی ہے، پھر وہ بھی دکھلاتی ہے کہ میں بھی کسی سے کم نہیں. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ امیروں کی تقلید کرنا، حالانکہ اس کی اتنی پرچیسنگ پاور نہیں ہے، حالانکہ اس کے پاس اتنے وسائل نہیں ہیں، لیکن پھر بھی وہ کوشش کرتے ہیں اور ان اشیاء و خدمات کو خریدتے ہیں تاکہ ایک سماج میں لوگوں کے ساتھ برابری کی جا سکے، لوگوں کو اپنا وقار، بلند وقار بتایا جا سکے. تو عزیز طلباء و طالبات، دکھلاوے کے اثرات یعنی ایسی اشیاء و خدمات جو ہوتی ہیں جس سے انسان کا معیار ظاہر ہوتا ہے، جس سے انسان کا معیار زندگی ظاہر ہوتا ہے. تو ایسی اشیاء و خدمات جو ہوتی ہیں وہ ان کو زیادہ قیمت پر ان کی زیادہ مانگ ہوتی ہے. تو دکھلاوے کے اثرات پر یہ قانون جو ہے صحیح ثابت نہیں ہوتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ دکھلاوے کے اثرات کی وجہ سے زیادہ قیمت پر مانگ زیادہ ہوتی ہے. اس کے بعد ہمارا 7واں پوائنٹ ہے ہمارا دکھلاوے کے اثرات کے علاوہ نفسیاتی خام خیالی. نفسیاتی خام خیالی سے مراد یعنی کچا خیال جس کو کہا جاتا ہے.
کچا خیال جس کو کہا جاتا ہے کہ نفسیاتی اعتبار سے ہر فرد مختلف ہوتا ہے. جیسے نفسیاتی خام خیالی سے مراد کچا ہونا، کچے خیال کا ہونا نفسیاتی خام خیالی کہلاتا ہے. نفسیاتی خام خیالی کی بنیاد پر کم قیمت پر مانگ کم ہو جاتی ہے اور زیادہ قیمت پر مانگ زیادہ ہو جاتی ہے. تو یہ جو اس قانون کے خلاف ہو جاتا ہے، تو اس لیے نفسیاتی خام خیالی پر یہ قانون جو ہے صحیح ثابت نہیں ہوتا. جیسے مثال کے طور پر مثال کے طور پر ہم سمجھ سکتے ہیں اس کو کہ اگر کوئی 200 روپے کی چیز آپ کو 2 روپے میں دیتا ہے تو آپ سوچ میں پڑ جاتے ہو کہ کہیں اس کے اندر کوئی نقص تو نہیں ہے، اور آپ یہ سوچ کر اس اشیاء و خدمات کو، اس شے کو آپ خریدنے سے انکار کر دیتے ہو، حالانکہ اس شے کے اندر کوئی نقص موجود نہیں ہے. تو یہ نفسیاتی خام خیالی ہے. اسی طرح سے کوئی اگر آپ کو بہت زیادہ مہنگی چیزیں سستے میں دے دے، کم قیمت پر دینے کے لیے تیار ہو جائے، تو آپ سوچ میں پڑ جاتے ہو کہ کہیں اس کے اندر کچھ نقص تو نہیں ہے، اس لیے یہ فروخت کرنا چاہتا ہے، اس لیے یہ کم قیمت پر دے رہا ہے، جس کی بنیاد پر آپ کیا کرتے ہو، اس شے کو خریدنے سے انکار کر دیتے ہو. تو یہ نفسیاتی خام خیالی ہے. تو نفسیاتی خام خیالی کی بنیاد پر کم قیمت پر مانگ کم ہو جاتی ہے، جو اس قانون کے خلاف ہے. اس لیے نفسیاتی خام خیالی پر یہ قانون جو ہے صحیح ثابت نہیں ہوتا. اب ہمارا لاسٹ پوائنٹ ہے عادات. عادات پر بھی یہ قانون جو ہے صحیح ثابت نہیں ہوتا. عادات سے مراد یہاں پر اس طرح سے اس کو ہم بیان کر سکتے ہیں کہ بعض چیزوں کی مانگ عادت کی بنیاد پر ہوتی ہے. عادت کی بنیاد پر بعض اشیاء و خدمات کی مانگ جو ہے عادت کی بنیاد پر ہوتی ہے. عادت کی بنیاد پر جن اشیاء و خدمات کی مانگ کی جاتی ہے ان کی قیمت زیادہ ہونے کے باوجود مانگ زیادہ ہوتی ہے، مانگ کم نہیں ہوتی. عزیز طلباء اور طالبات، جیسے عادت والی اشیاء و خدمات، نشہ آور اشیاء و خدمات کی قیمتیں زیادہ ہونے کے باوجود مانگ زیادہ ہوتی ہے. نشہ آور ادویات کی قیمت زیادہ ہونے کے باوجود ان کی مانگ زیادہ ہوتی ہے. نشہ آور اس کے علاوہ مختلف مختلف اشیاء و خدمات جن کی مانگ عادت کی بنیاد پر ہوتی ہے، جیسے سگاریٹ ہے. اسموکنگ کرنے والا جو ہے، اگر سگاریٹ جو ہے قیمت میں اضافہ بھی ہو جائے، سگاریٹ کی قیمت میں اگر 10 روپے پر ایک فی سگریٹ 10 روپے ہو جائے تو بھی وہ اس شے کی مانگ کرے گا، کیونکہ وہ اس کی مانگ عادت کی بنیاد پر کرتا ہے. اگر 20 روپے ہو جائے تب بھی اس شے کی مانگ کرے گا، کیونکہ اس کی مانگ عادت کی بنیاد پر ہے. اسی طرح سے شراب ہے اور دیگر چیزیں ہیں. نشہ آور اشیاء اور خدمات، نشہ آور ادویات جو ہوتی ہیں ان کی قیمتوں میں اضافے کے باوجود ان کی مانگ زیادہ ہوتی ہے، جو اس قانون کے خلاف ہے، مانگ کے قانون کے خلاف ہے. اس لیے عادات پر یہ قانون جو ہے صحیح ثابت نہیں ہوتا. تو عزیز طلباء و طالبات، یہ تھے مانگ کے مستثنیات جن پر مانگ کا قانون جو ہے ناقابل عمل ہے. آج کے اس ویڈیو کے اندر بس اتنا ہی. تو عزیز طلباء و طالبات، یہ مانگ کے قانون کے مستثنیات ہیں.